পাচ্ছি, দেখতে চলে আয়। دربار ادو خواجہ نصر الدین روشن چراغ دہلی کا سجادہ نشین آپ کے یہاں، میرا نام پیر زادہ سید دانش احمد نصیری، آپ کے یہاں حاضر اور پیغام لے کے یہی آئے صوفی سم کا، اور جو فات بھائی نام بار آئے، جی جی، خاص طور پہ حیدرآباد کی اہم عوام کو آپ کی جانب سے کیا پیغام دیں گے؟ اس ٹائم ماحول چل رہا ہے، اس کو دیکھ کے کہ پیار محبت اخلاق بنے رہے آپس میں، بھائی چارہ، یہ ایک خاص پیغام میری طرف سے۔ السلام علیہ رحمہ کے اس کے موقع پر ہم جمع ہیں، میر عرفان حسینی صاحب کی دعوت پہ ہم سب یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں، اور خصوص طور دلی سے حضرت روشن چراغ دہلوی کے پیرزادہ دانش احمد نصیری صاحب، اور حضرت اجالے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے سجائے صاحب حمید صاحب قبلہ بھی، اور عرفان حسینی صاحب کے صاحبزادہ گان جن کی ابھی دستار بندی ہم سب یہاں جمع ہیں، اور پیام یہی ہے کہ اولیاء اللہ کے دامن کرم سے جو وابستہ ہو جاتا ہے اسے دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ اور آج دنیا جو پریشان حال ہے، جو لوگ چاروں طرف جو ہے نا بے چینی اور بے سکونی کا عالم ہے، تو لوگ یہ سکون اور فیض جو ہے نا صرف اولیاء کرم کی بارگاہوں سے حاصل کرتے ہیں، تو موجودہ دور میں پیام یہی ہے کہ لوگ اولیاء کرام کے دامن کرم سے اگر وابستہ ہو جاتے ہیں تو انہیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی نجات حاصل ہو سکتی ہے۔ اسی وجہ سے ہم سب یہاں جمع ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ زیادہ سے زیادہ اولیاء کی تعلیمات پر عمل کریں اور ان کے سلسلوں سے وابستہ ہو جائیں۔ ہم عرفان حسین صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور حمید صاحب کو بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے بارگاہ حضرت گزارے شاہ میں اس محفل کے اہتمام کیا، آپ تمام کا منون و مشکور ہوں۔ اور حضرت بیگ زادہ کے اردو یہاں پر سالانہ عرس منایا جا رہا ہے، بیگ زادہ صاحب کا انجم حسین حضرت کا آپ کا سلسلہ چشتیہ خادیہ ہے، یہاں پر اس کا پروگرام منایا جا رہا ہے، محفل سماع کا بھی مقدر ہے۔ السلام علیکم، پوروں میں سب آئے اور اس کی شان کی جو ہے نا شرکت میں اضافہ کیا، اور ہمارے شجاع بھائی، حمید بھائی، خاص طور پہ دانش نصیری بھائی جو نصیر چراغ دلی کے سجادہ نشین ہیں، اور کئی لوگوں کو یہ در ایسا ہے چراغ دلی صاحب کا جو بہت لوگ نہیں جانتے کہ چراغ دلی صاحب جو ہے خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کے پیر و مرشد رہے ہیں ماشاء اللہ، اور ان کا اعلیٰ درجہ ہے بہت، اور خاموشی کا درجہ ہے، اور اس محفل میں جو اپنے شجاع بھائی ہیں وہ آل انڈیا سجادہ کونسل کے بھی میڈیا ایڈوائزر ہیں نیشنل لیول پہ، تو ہم یہی چاہ رہے تھے کہ بھائی ہماری جو مہم ہے اس عرس کے پیچھے، اور یہ جو آج کا ماحول ساری دنیا بھر میں ہے، تو اس میں صوفیزم کے راستے کو آگے بڑھائیں، اور امن اور بالکل تصوف کا راستہ جو اولیاء اکرام نے جو فالو کیا تھا، ان سب کے جو ہے نا سارے جتنے بھی ان کے عملیات تھے، ان کے سیکھ تھے، اور ان کے جو لیسنس تھے سوسائٹی کے لیے، اس کو چاہ رہے ہیں کہ ہم ایک ایسا عملی پیجامہ پہنائیں، سارے اداروں کو جوڑیں، اور بی بی جان صوفی فاؤنڈیشن کا بھی آغاز ہوا ہے ابھی، تو اس فاؤنڈیشن کے ذریعے سے نیشنل لیول پہ اس چیز کو آگے بڑھا کے محبت کا پیغام سارے قوموں میں۔